بولو میرے ساتھ، مجھے اندازہ بھی ہو جائے گا آپ کتنی تعداد میں ہیں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دل کا گھر چمکانا ہے، گھر ایمان بنانا ہے، ملت کو بتلانا ہے، اور نگری نگری گانا ہے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، کو لا الہ الا اللہ. فن میں ہے ہر دل کی دھڑکن میں ہے، اور ہر مومن کے من میں ہے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، کہو لا کے میں خانوں میں، رندوں میں، پیمانوں میں، مولا کے دیوانوں میں، اب دھن ہے یہی مستانوں میں. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ حاضرین، میں اپنی کامیابی پھولوں کے ہاروں میں نہیں، میں کلمے کی پکاروں میں سمجھتا ہوں، تو یہ پکار میرے تک پہنچنی چاہیے. آپ بولو میرے ساتھ، سب سب بولو تو مجھے لگے گا واقعی آپ محبتوں سے سن بھی رہے ہیں اور میرا ساتھ بھی دے رہے ہیں. بولو سب. ایک خانقاہی سالک کی بس یہی ایک تمنا ہے کہ وہ خود بھی اور اپنے ماننے والوں اور جاننے والوں کو بھی اس بات پر آمادہ کرے کہ وہ اللہ کے پاک کلمے کا ورد کو اپنی زندگی کی ضرورت سمجھے. بولو میرے ساتھ، اگر مجھ سے اتفاق کرتے ہیں تو بولو. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، کہو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہی پڑھنا ہے.